रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू चैनल टी.4। हम तैयारी कर रहे हैं पेपर 1 की सेकेंड ईयर की फार्मास्यूटिक्स की। इसके अंदर आज हम लेक्चर नंबर 18 में पढ़ेंगे मैनेजमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल एंड हॉस्पिटल वेस्ट, यानी हॉस्पिटल के अंदर जो फजूल और एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं, उसका ज़िया होता है, उसको हम कैसे मैनेज करते हैं। तो फार्मास्यूटिक्स 3 का लेक्चर नंबर 18 है। तो इसके अंदर हम पढ़ेंगे हम फार्मास्यूटिकल वेस्ट क्या होता है और हॉस्पिटल वेस्ट क्या होता है, उसकी थोड़ा सा डिफ़ाइन करेंगे। उसके बाद कॉमन फार्मास्यूटिकल वेस्ट को थोड़ा बात बताएंगे। उसके बाद कॉमन हॉस्पिटल वेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर पिछले लेक्चर सुनना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्कशन में लिख दिया गया है। पिछले तमाम लेक्चर सेकेंड ईयर के जो फार्मेसी टेक्नीशियन के हैं वो आप इसमें सुन सकते हैं। तो आज के टॉपिक इंतहाई अहम है और आसान है, हॉस्पिटल फार्मेसी का, जिसको फार्मेसी 3 भी कहते हैं। तो आपने इससे जुड़े रहना है ताकि आप जो है मुकम्मल लेक्चर जो सीरीज़ जो है फार्मास्यूटिक्स की बनाई गई है स्टूडेंट्स के लिए, फार्मेसी टेक्नीशियन स्टूडेंट के लिए बनाई गई है, उससे आप मुस्तफ़ीद हो सकें। तो ये जो बी कैटेगरी फार्मेसी टेक्नीशियन के स्टूडेंट जो कॉलेज में रेगुलर नहीं जा सकते तो वो उनके लेक्चर मिस हो जाते हैं। तो इस चैनल के ऊपर T.4 के ऊपर तमाम लेक्चर्स पड़े हैं बुक के, स्टेप बाई स्टेप टॉपिक वाइज, ठीक है। तो उम्मीद है आपको इसमें इंतहाई फ़ायदा होगा। चलिए स्टूडेंट्स, आज का सबसे पहले हम देखते हैं फार्मास्यूटिकल वेस्ट। फार्मास्यूटिकल वेस्ट क्या होता है? फार्मास्यूटिकल वेस्ट को हम इस तरह डिफ़ाइन करते हैं कि फार्मास्यूटिकल वेस्ट इंक्लूड एक्सपायर्ड, unused and contaminated pharmaceutical products, drugs, vaccine and sera that are no longer required and need to be disposed of appropriately। यानी ऐसा वेस्ट जो कि एक्सपायर हो चुका है, यानी जिसकी मुद्दत गुजर चुकी है और अब वो किसी इस्तेमाल के काबिल नहीं है, और अनयूज जो जो वैसे ही किसी इस्तेमाल के काबिल नहीं है, कंटेमिनेटेड जो गंदला या मैला हो चुका है, इसमें किस चीज़ की मिलावट हो चुकी है किसी प्रोडक्ट के अंदर, और ऐसी अद्वियात जो इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, या वैक्सीन जो एक्सपायर हो चुकी हैं, और सीरा मीन जो ब्लड का जो वेस्ट होता है उसको हम सीरा कहते हैं। और ऐसी तमाम जो चीज़ें होती हैं इसको हम क्या कहते हैं? फार्मास्यूटिकल वेस्ट होते हैं, और इनकी ज़रूरत कोई नहीं होती। तो इसको हम जो डिस्पोस्ट ऑफ करना होता है अप्रोप्रिएटली, यानी मुनासिब तौर पर इनको डिस्पोस्ट ऑफ करना की ज़रूरत होती है, इस तमाम वेस्ट को हम क्या कहते हैं? फार्मास्यूटिकल वेस्ट कहते हैं। नेक्स्ट है हॉस्पिटल वेस्ट। हॉस्पिटल वेस्ट क्या होता है? हॉस्पिटल वेस्ट जैसे कि आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है कि ड्रिपें, सिरंजें और बरनूला वगैरह जो भी हॉस्पिटल में इस्तेमाल होता है, अगर वो जब इस्तेमाल के बाद हम उसको डस्टबिन में फेंक देते हैं तो वो हॉस्पिटल वेस्ट कहलाता है। हॉस्पिटल वेस्ट इज़ एनी वेस्ट विच इज़ जनरेटेड इन डायग्नोज, ट्रीटमेंट और इम्यूनाइजेशन ऑफ द ह्यूमन बीइंग और एनिमल और इन रिसर्च इन हॉस्पिटल। यानी हॉस्पिटल वेस्ट एक ऐसा वेस्ट होता है जो कि डायग्नोस के दौरान या इलाज मुआवजे के दौरान या ह्यूमन बीइंग की इम्यूनाइजेशन, उसका इम्यून सिस्टम बढ़ाने के दौरान, या रिसर्च हॉस्पिटल में जो रिसर्च चल रही है उस दौरान जो वेस्ट बनता है उसको हम क्या कहते हैं? हॉस्पिटल वेस्ट कहते हैं। तो इसके बाद है आगे, टोटल अमाउंट ऑफ वेस्ट जनरेटेड बाई हेल्थ केयर एक्टिविटीज़ अबाउट 80% इज़ जनरल वेस्ट। यानी आमतौर पर जो हेल्थ केयर एक्टिविटीज़ मतलब कि जो हॉस्पिटल के अंदर जो वेस्ट बनता है उसकी 2 किस्में होती हैं, जनरल वेस्ट और हैज़र्डस वेस्ट, यानी इंतहाई ख़तरनाक वेस्ट। जो जनरल वेस्ट होता है वो 80% होता है, जो इंतहाई जहरीला वेस्ट होता है वो 20% होता है, ठीक है। दी रिमेनिंग 20% इज़ कंसिडर हैज़रस मटेरियल दैट मे बी इन्फेक्शियस, टॉक्सिक एंड रेडियो एक्टिव। यानी जो 20% होता है वो इंतहाई जहरीला होता है, जिससे इन्फेक्शन हो सकती है, वो जहर बन सकता है, रेडियो एक्टिव मतलब कि उनसे ख़तरनाक रेज़ निकल सकती हैं। तो इनको मैनेज करना, ये जो 20% है इसको मैनेज करना इंतहाई ज़रूरी है। बाकी 80% को भी मैनेज करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन 20% को बहुत ज़्यादा ही हमने इंतहाई केयर के साथ मैनेज करना होता है। हेल्थ केयर वेस्ट कंटेन पोटेंशियली हार्मफुल और माइक्रोऑर्गेनिज्म। हेल्थ केयर वेस्ट के अंदर क्या होते हैं? इंतहाई ख़तरनाक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि इफ़ेक्ट करते हैं, इन्फेक्ट विच कैन इन्फेक्ट हॉस्पिटल पेशेंट्स, जिसके जो हॉस्पिटल पेशेंट्स को असरअंदाज करते हैं, यानी इन्फेक्ट करते हैं, उसको मज़ीद बीमार कर सकते हैं। हेल्थ केयर वर्कर को भी बीमार कर सकते हैं, एंड जनरल पब्लिक को भी। तो इसको मैनेज करना इंतहाई ज़रूरी होता है, चाहे वो हैज़र्डस वेस्ट हो
یا جنرل ویسٹ ہو، تو تمام ویسٹ کو 100% ویسٹ کو مینیج کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے تاکہ کسی طرح کی بھی جنرل پبلک، پیشنٹ یا ہاسپٹل کے اندر جو ورکر ہیں ان کی صحت کے اوپر کوئی بھی اثر نہ ہو۔ ہاسپٹل ویسٹ کے اندر آگے ہم پڑھتے ہیں، ہاسپٹل ویسٹ انکلوڈس آل دی ویسٹ جنریٹڈ بائی ہیلتھ کیئر اسٹیبلشمنٹ، ریسرچ فیسلٹیز اینڈ لیبارٹریز۔ ہاسپٹل ویسٹ کے اندر وہ تمام ویسٹ شامل ہوتا ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی جو ہاسپٹل کے اندر جو ورکر کام کر رہے ہوتے ہیں، آفس کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں ادھر ان سے جنریٹ ہوتا ہے، وہ بھی ہاسپٹل ویسٹ کہلاتا ہے۔ اور ریسرچ فیسلٹی کے دوران جو ہاسپٹل ریسرچ فیسلٹی کے دوران جو ویسٹ کریٹ ہوتا ہے وہ بھی ہاسپٹل ویسٹ میں آتا ہے۔ اور لیبارٹریز جو ہاسپٹل کے اندر لیبارٹریز ہوتی ہیں وہ بھی ہاسپٹل ویسٹ کے اندر شامل ہیں۔ امید ہے آپ کو ہاسپٹل ویسٹ کی اور فارماسیوٹیکل ویسٹ کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ جو کامن فارماسیوٹیکل ویسٹ ہوتا ہے اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں آرگینک کیمیکل ریڈیوس فرام دی مینوفیکچرنگ پروسیس، یعنی جو فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آرگینک کیمیکل ریزیڈیوز فرام مینوفیکچرنگ پروسیس، یعنی جو ہم مینوفیکچرنگ جو پروڈکٹ جب تیار کرتے ہیں اس طرح جو کیمیکل بنتے ہیں اور اس طرح جو کیمیکل کا ضیاع ہوتا ہے تو وہ کیا کہلاتے ہیں، وہ بھی فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتے ہیں۔ وہ کیمیکل جو استعمال کے بعد بچ جاتے ہیں۔ ہیوی میٹلز کس میں آتے ہیں؟ فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتے ہیں۔ ریٹرنڈ فارماسیوٹیکل یہ بھی فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتے ہیں۔ ایکسپائرڈ فارماسیوٹیکل، ہاف یوز فارماسیوٹیکل، ٹیسٹ اینیمل ریمینس، جو اینیملس کے ٹیسٹ ہم کر لیتے ہیں اس کے بعد جو چیز بچ جاتی ہے وہ کس میں آتی ہے؟ فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتی ہے۔ اور فارماسیوٹیکل گیسز جو لیبارٹری کے اندر جو پروڈکٹ تیار کرنے کے دوران یا کوئی بھی ڈرگ تیار کرتے ہیں کے دوران جو گیسز ہوتی ہیں وہ بھی فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتی ہیں۔ بایولوجیکل پروڈکٹس انکلیوڈس مٹیریل ایکسٹریکٹڈ فرام بایولوجیکل مٹیریل سچ ایز ویکسین، سیرم اینڈ ویریس پلازما ڈائیوٹکس، یعنی جس سے مزید کوئی نئی چیز بن سکتی ہے اس کو بایولوجیکل پروڈکٹس کہتے ہیں۔ وہ بھی کس میں آتی ہیں؟ فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتی ہیں۔ فارماسیوٹیکل ویسٹ کی 5 اقسام ہیں: آرگینک کیمیکل اور ہیوی میٹلز، ریٹرن فارماسیوٹیکل، ایکسپائرڈ فارماسیوٹیکل۔ اس کے علاوہ 4 اور بھی ہیں جو ہاف یوز فارماسیوٹیکل ہیں، ٹیسٹ اینیمل ریمینسنگ ہیں، فارماسیوٹیکل گیسز ہیں، بایولوجیکل پروڈکٹ۔ یہ تمام چیزیں کس میں آتی ہیں؟ فارماسیوٹیکل ویسٹ میں آتی ہیں۔ اس کے بعد آگے ہم دیکھتے ہیں فارماسیوٹیکل ویسٹ کے بعد کامن جو ہاسپٹل ویسٹ ہے، اس کے آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس میں پیپر آ جاتا ہے، پلاسٹک آ جاتا ہے، گلاس آ جاتا ہے، انفیکشس ویسٹ آ جاتا ہے، آٹونومک ویسٹ آ جاتا ہے۔ آٹونومک ویسٹ ہوتا ہے باڈی پارٹس اور ٹیشو، یعنی جو باڈی کے جو کٹس ہوتے ہیں کوئی حصہ ہوتا ہے وہ بھی کس میں آتا ہے؟ اناٹومک ویسٹ میں آتا ہے۔ اناٹومک ویسٹ یہ لفظ ہے جس میں باڈی پارٹ ایشو آ جاتے ہیں۔ شارپ ویسٹ میں آ جاتا ہے جس سے یعنی کٹ شٹ لگ سکتا ہے، اس میں سرنج آ جاتی ہے، نیڈلس، بلیڈس، یہ کس میں آتا ہے؟ شارپ ویسٹ میں آ جاتا ہے۔ کیمیکل ویسٹ جیسے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے، جو ڈرگس کے دوران تیار کرنے کے دوران جو کیمیکل استعمال ہوتے ہیں اگر وہ بچ جاتے ہیں تو اس کو کیمیکل ویسٹ کہتے ہیں۔ ایکسپائرڈ ڈرگ بھی ہاسپٹل ویسٹ میں آتی ہیں۔ ویکسین اور سیرا بھی ہاسپٹل ویسٹ میں آتا ہے۔ یہ تمام ہاسپٹل ویسٹ ہیں، ان کو آپ نے یاد کر لینا ہے اور ان کو ایز اے شارٹ کویشچن آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، رائٹ ڈاؤن دی اینی 5 کامن ہاسپٹل ویسٹ، تو اس میں سے اپنے کو ان سی بھی 5 بتا دینی ہوتی ہے۔ لاسٹ میں آپ کا ٹیسٹ ہے، ٹیسٹ کے اندر آپ سے ڈفرینٹ ایم سی کیوز پوچھے جاتے ہیں۔ ایم سی کیوز کے اندر 4 آپشن ہوتی ہیں، تو ان میں سے جو صحیح آپشن ہے وہ آپ نے بتانی ہوتی ہے۔ کویشچن 1 ہے، وچ آف دی فالوئنگ از کنسیڈرڈ پارٹ آف فارماسیوٹیکل ویسٹ دیٹ ریکوائر اپروپریٹ ڈسپوزل؟ ان میں سے کون سی جو ہے پروڈکٹ یا فارماسیوٹیکل ویسٹ جو ہے جس کو ہم نے اپروپریٹ یعنی مناسب طور پر ڈسپوز آف کرنا، یعنی اس کو ضائع کرنا یعنی اس کو ختم کرنا کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، کون سا ویسٹ ہوتا ہے؟ فریش فارماسیوٹیکل پروڈکٹس کا ویسٹ جو ہوتا ہے وہ کنٹامینیٹڈ میڈیکیٹڈ اکوپمنٹ، وہ یعنی خراب شدہ جو میڈیکل اکوپمنٹ ہوتی ہیں۔ ایکسپائرڈ، ان یوزڈ اور کنٹامینیٹڈ فارماسیوٹیکل ویسٹ یعنی جو ابھی جن کی مدت گزری ہے، قابل استعمال نہیں رہے یا گدلے جو خراب ہونے والے جو فارماسیوٹیکل پروڈکٹس ہیں وہ، اور نان پرسکرپشن آئٹمس، یعنی ان میں سے
جو نان پرسکرپٹیو آئٹم ہیں ان کو ضائع کرنا چاہیے. تو ان میں سے کون سا ویسٹ ہے جس کو ڈسپوز آف کرنا انتہائی ضروری ہے؟ تو اس میں سے صحیح آپشن ہے وہ آپ نے کمنٹس میں بتانی ہے. نیکسٹ کویشچن ہے وائی از اٹ امپورٹنٹ ٹو ڈسپوز آف فارماسیوٹیکل ویسٹ اپروپریٹلی؟ فارماسیوٹیکل ویسٹ کو مناسب طور پر ڈسپوز آف کرنا کیوں ضروری ہے؟ اس کا صحیح آپشن ہے، صحیح آپشن کون سا ہوگا یہ آپ نے بتانا ہے. ٹو سیو اسٹوریج اسپیس، ٹو پریونٹ کنٹامینیشن آف دی نیو ڈرگس. آپشن 3 ہے ٹو کمپلائی ود دی انوائرمنٹل ریگولیشنز اینڈ پریونٹ ہارم ٹو ہیومن ہیلتھ. آپشن 4 ہے ریڈیوس مینوفیکچرنگ کاسٹ. اس کا مطلب کہ کون سا کوشچن یہ ہے کہ وائی از اٹ از امپورٹنٹ ٹو ڈسپوز آف فارماسیوٹیکل ویسٹ اپروپریٹلی؟ ہم کیوں فارماسیوٹیکل ویسٹ کو مناسب طور پر ڈسپوز آف کرتے ہیں؟ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس چاروں آپشن میں صحیح آپشن ہے وہ آپ نے بتانی ہے. کوشچن نمبر 3 ہے واٹ percentage of total waste generated by health care activities is characterized by hazardous waste. hazardous material انتہائی خطرناک مٹیریل ہوتا ہے. کتنے پرسینٹ hazardous material ہوتا ہے؟ 10%, 20%, 40%, 50%, 80%. ان میں سے صحیح آپشن ہے وہ آپ نے مجھے بتانی ہے کمنٹس کے اندر اور خود یاد کر لینی ہے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. نیکسٹ لیکچر میں ہمارا لاسٹ لیکچر ہوگا فارماسیوٹیکل 3 کا. اس کے اندر ہم پڑھیں گے فارماسیوٹیکل اینڈ ہاسپٹل ویسٹ مینجمنٹ. اگر آپ کو اس ٹاپک میں کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں. آپ کو انتہائی کوئک رسپانس کے ساتھ آپ کو ایکسپلین کیا جائے گا. فار مور اپڈیٹ پلیز لائک، سبسکرائب، شیئر دس چینل. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو چینل ٹی.4. ہم تیاری کر رہے ہیں پیپر 1 کی، سیکنڈ ایئر کی، فارماسیوٹکس کی. اس کے اندر آج